وفاقی وزیر تعلیم جناب مدد علی سندھی صاحب، صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر رانا حسین صاحبہ، ایگزیکٹو ڈائریکٹر آئی بی سی سی غلام علی ملا صاحب، ضیاء الدین صاحب، ناصر رضا صاحب، طفیل شیرازی صاحب، معزز اساتذہ، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ دنیا بھر میں اساتذہ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے 15 اکتوبر کا دن منایا جاتا ہے، 5 اکتوبر کا دن منایا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسیشن اور ڈائریکٹریٹ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ کے اشتراک سے پاکستان کے 4 صوبوں بشمول آزاد جموں و کشمیر، اسلام آباد اور گلگت بلتستان میں نامور تعلیمی اور سماجی شخصیات کو اکیڈیمیا چوائس ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے۔ یہ شخصیات اپنی زندگی کا ایک طویل وقت اور توانائی تعلیم، سماجی خدمت کے شعبے کو دینے پر خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ وفاقی وزیر تعلیم مدد علی سندھی، وزیر تعلیم سندھ رانا حسین، میئر کراچی، وہ جو کہ غالباً تشریف لانے والے ہیں، اسکولز اور کالجز ایجوکیشن کے سیکرٹریز، سندھ کے تمام تعلیمی بورڈز کے چیئرمین، چیئرپرسن، ڈائریکٹریٹ پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کے افسران اور پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے عہدیداران کی موجودگی ان تمام انعام یافتگان کے لیے حوصلہ